سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن. منشیات فروش ملک و قوم کے دشمن ہیں. ضلع توبہ ٹیک سنگھ سے ان کا خاتمہ ان کی اولین ترجیح ہے. ڈی پی او توبہ رانا شعیب محمود. ڈی ایس پی صدر سرکل توبہ رحمان قادر کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ صدر توبہ سب انسپکٹر محمد حسن نے سب انسپکٹر محمد رضوان اور دیگر پولیس ملازمین کے ہمراہ توبہ کے نواحی گاؤں اوڈا والی میں بدنام زمانہ منشیات فروشی کے اڈے پر چھاپہ مار کر شراب کشید کرتے ہوئے اجمل خان اور تحسین اجمل کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 942 لیٹر شراب 400 لیٹر لہن اور شراب کشید کرنے والے آلات برآمد کر کے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا, جس پر ایس ایچ او تھانہ صدر توبہ سب انسپکٹر محمد حسن اور ان کی ٹیم کو شاباش دیتا ہوں. ان خیالات کا اظہار ڈی پی او توبہ رینا شعیب محمود نے پریس ریلیز میں کیا. اس موقع پر پی آر او اے ایس آئی محمد عطا اللہ کے ساتھ ساتھ سینئر صحافی میاں حسن خالد, شاہد حسین جٹ, برہان بابر اور مقبول طارق بھی موجود تھے. دو بیکس کے ساتھ اب ملے بیک رنس کیک اپ بھی. ٹنار نوڈلز اینڈ بیک رنس کیک اپ. بوریت بھگائے. گڈنس بڑھا.